Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa ashadu wa la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam. Nadirin kiram, Jahannam aur Uska Azab is mauzu ke silsile se نویں نشست میں آپ کا استقبال ہے. گزشتہ نشست میں ہم آپ کو یہ بتا رہے تھے کہ جہنمی جہنم کے عذاب سے پریشان ہو جائیں گے, کوئی بھاگنے کا راستہ نہیں ہوگا, تو وہ کس طرح سے آپس میں ایک دوسرے سے بحث و مباحثہ کریں گے, اپنے پیروں اور متبعین سے جن کے پیچھے زندگی بھر چلتے رہے ان سے بحث و مباحثہ کریں گے, فرشتوں سے بات چیت کریں گے, اسی طریقے سے جنتیوں سے بات چیت کریں گے. مزید جو ہے کچھ باتیں اس تعلق سے آپ کے سامنے ہم رکھنا چاہتے ہیں کہ جہنمی اللہ تبارک و تعالی بھی جہنمیوں سے بات چیت کرے گا اور ان سے گفتگو کرے گا. چنانچہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ہے سورۃ المومنون آیت نمبر 105 سے لے کر کے آیت نمبر 115 تک, الم تکن آیاتی تتلا علیکم فکنتم بہا تکذبون. اللہ تعالیٰ جہنمیوں سے کہے گا کیا تمہارے اوپر ہماری آیتیں نہیں پڑھی جاتی تھیں, کیا تمہارے اوپر ہماری آیتیں نہیں تلاوت کی جاتی تھیں, کیا تم کو حق نہیں بتایا جاتا تھا, تم اس کو جھٹلاتے تھے. قالوا ربنا غلبت علینا شقوتنا وکنا قوما ضالین, کہیں گے ہمارے رب ہم پر بدبختی غالب آ گئی تھی اور ہم گمراہ قوم تھے. ربنا اخرجنا, اے ہمارے رب ہم کو اس جہنم سے نکال دے. اخرجنا منہا فإن عدنا فإنا ظالمون, اگر ہم دوبارہ وہی غلط کام کریں گے تو ہم ظالم ہوں گے. یہ جہنمی اللہ رب العزت سے درخواست کریں گے کہ اللہ ہمیں جہنم سے نکال دے, ایک موقع دے دے, اگر ہم جا کے پھر غلط کام کریں گے تو ہم ظالم ہوں گے. قال اخسؤوا فیہا ولا تکلمون, اللہ فرمائے گا ذلیل و رسوا ہو کر کے اس میں پڑے رہو اور بات مت کرو, کسی بات کی تمہاری سنوائی نہیں ہوگی. تم کو بار بار تنبیہ دی جاتی تھی, تم کو بار بار ہوشیار کیا جاتا تھا کہ دیکھو یہی زندگی ہے, اس زندگی کے بعد پھر موقع نہیں ملے گا. تم مذاق اڑاتے تھے, تم اعراض کرتے تھے, تم منہ موڑتے تھے. اللہ نے فرمایا انہو کان فریق من عبادی یقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین, اللہ کہیں گے ہمارے بندوں میں سے کچھ بندے ایسے تھے جو کہتے تھے ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے تھے کہ اللہ ہم ایمان لائے ہیں تو ہم کو بخش دے, ہم پر رحم فرما, اور تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے. فَاتَّخَذْتُمُوهُمْ سِخْرِيًّا, تم نے ان کو مذاق بنا لیا تھا, اہل ایمان کا مذاق اڑاتے تھے. تم خود ایمان نہیں لائے, تم نہیں لائے وہ ایک الگ چیز ہے, ایمان نہ لا کر کے اہل ایمان کو مذاق اڑاتے تھے, ان کی توحید کا مذاق, ان کے رسول کا مذاق, ان کی کتابوں کا مذاق, ان کی نمازوں کا مذاق, ان کے دین کا مذاق, ان کی شریعت کا مذاق, ان کی تہذیب کا مذاق. فَاتَّخَذْتُمُوهُمْ سِخْرِيًّا حَتَّى عَنْسَوْكُمْ ذِكْرِي, مذاق اڑاتے اڑاتے اتنے تمہارے دل سخت ہو گئے کہ ہمارے ذکر سے تم غافل ہو گئے. وَكُنْتُمْ مِنْهُمْ تَضْحَكُونَ, اور تم اہل ایمان سے ہنستے تھے. انی جزیتہم الیوم بما صبروا انہم ہم الفائزون, سن لو آج کے دن ہم نے بدلہ دے دیا ہے کہ آج کے دن وہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں جن کا تم مذاق اڑاتے تھے. قال کم لبستم فی الارض عدد سنین, اللہ کہے گا زمین میں کتنے سال تک تم رہے, زمین میں کتنے سال تک زندہ رہے. قالوا لبثنا یوما او بعد یوم فصل العادین, کہیں گے اے اللہ ہم ایک دن یا دن کا کچھ حصہ رہے, تو شمار کرنے والوں سے پوچھ لے. قال ان لبثتم الا قلیلا لو انکم کنتم تعملون, اللہ فرمائیں گے تم بہت کم مدت رہے بلا شک و شبہ. یہی تو سمجھایا جاتا تھا کہ دنیا یہ کم مدت کی زندگی ہے اور جگہ ہے, چند دنوں میں تم کو اس دنیا سے رخصت ہونا ہے, تیاری کر لو, تم بہت کم ٹھہرے اگر تم کو معلوم ہے. افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون, کیا تم گمان کرتے ہو کہ ہم
نے تم کو بیکار پیدا کیا ہے اور تمہاری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ مکالمہ اور اللہ تعالیٰ کی گفتگو جہنمیوں کو جو بطور ان کے سرزنش کے لیے ہے اور بطور ان کی ذلت و رسوائی کے لیے ہے اللہ نے تفصیل سے بیان فرمایا. اسی طریقے سے سورۃ الانعام میں اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 30-31 میں ارشاد فرمایا, وَلَوْ تَرَى اِذْ اُقِفُوا عَلَىٰ رَبِّهِمْ, جب آپ وہ منظر دیکھیں گے جب انہیں ان کے رب کے پاس کھڑا کر دیا جائے گا, قَالَ عَلَيْسَ هَذَا بِالْحَقِّ, کہے گا کیا یہ حق نہیں ہے؟ جہنم کا انکار کرتے تھے, جنت کا انکار کرتے تھے, آخرت کے ان کا انکار کرتے تھے, آخر آج آخرت کے دن میں آئے, آخر قیامت قائم ہوئی, آخر جہنم تمہارے سامنے ہے, جنت تمہارے سامنے ہے, کیا حق نہیں ہے؟ قالوا بلا وربنا, کہیں گے کیوں نہیں ہمارے رب؟ قال فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون, تو اللہ تعالیٰ کہے گا جو تم کفر کرتے تھے اس کی وجہ سے تم عذاب چکھو. قد خسر الذین کذبوا بلقاء اللہ حتى اذا جاءتهم الساعة بغتة, وہ لوگ خسارے میں پڑ گئے جنہوں نے اللہ کی ملاقات کو جھٹلایا یہاں تک کہ جب قیامت ان کے پاس اچانک آئی. قالوا یا حسرتنا علی ما فرطنا فیہا, تو کہیں گے ہائے افسوس ہم نے جو اس کے تعلق سے کوتاہی کی ہے, قیامت کے تعلق سے, عقیدہ آخرت کے تعلق سے جو ہم سے غفلت ہوئی اس پر افسوس کریں گے. وہم یحملون اوزارہم علی ظہورہم, اور اپنے گناہوں کا بوجھ اپنے پیٹھوں پر لادے ہوں گے. الا ساء ما یزرون, اللہ فرماتے ہیں کتنا برا ہے وہ بوجھ جس کو وہ لادے ہوئے ہیں. تو جہنمیوں سے اللہ تبارک و تعالی ان کی سرزنش کے لیے, ان کی ذلت اور رسوائی کے لیے بات چیت کرے گا. اسی طریقے سے جہنمی جن کو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے تھے اللہ ان سے بھی بات کرے گا. کوئی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کرتا ہے, کوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا ہے, کوئی جنوں اور شیاطین کی بات کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے جو ہے بات کرے گا کہ کیا تم نے جو ہے ان سے کہا تھا کہ تمہاری عبادت کریں. اللہ نے فرمایا یوم یحشرہم وما یعبدون من دون اللہ, اور اللہ تعالیٰ جب انہیں قیامت کے دن جمع کرے گا اور ان سارے لوگوں کو جمع کرے گا جن کی وہ اللہ کے علاوہ عبادت کرتے تھے, فیقول, تو اللہ تعالیٰ کہے گا, انتم اضللتم عبادی ہؤلاء ام هم ضلوا السبیل, کیا ہمارے ان بندوں کو تم نے گمراہ کیا ہے یا خود گمراہ ہو گئے ہیں؟ اللہ ان سے پوچھے گا تم نے گمراہ کیا ہے, تم نے ان سے کہا تھا کہ تمہارے سامنے سر جھکائیں, تم نے ان سے کہا تمہاری عبادت کریں. قالوا سبحانک, کہیں گے تیری ذات پاک ہے, ما کان ینبغی لنا, ہمارے لیے بالکل مناسب نہیں تھا کہ اے اللہ تیرے علاوہ ہم کسی کو ولی بنائیں, تیرے علاوہ کسی کو ولی بنائے ممکن نہیں تھا. ولیکن متعتہم وآباءہم, لیکن اے اللہ تو انہیں دنیاوی ساز و سامان دیا, تو انہیں مال و دولت دی, یہاں تک کہ ان کے آبا و اجداد کو بھی دیا, یہاں تک کہ یہ ذکر کو بھول گئے, شریعت کو بھول گئے, تجھ کو بھول گئے, تکبر کرنے لگے. وکانو قوما بورا, اور یہ ہلاک ہونے والی قوم تھی. سورۃ الفرقان آیت نمبر 17-18 میں. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اہل جہنم سے گفتگو کرے گا, اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے گفتگو کرے گا جن کی اہل جہنم بات کرتے تھے, اسی طرح سے اہل جہنم اپنے جسم کے اعضاء سے گفتگو کریں گے. اہل جہنم فرشتوں سے گفتگو کریں گے, جنتیوں سے گفتگو کریں گے, اللہ سے گفتگو کریں گے, اپنے پیروں سے گفتگو کریں گے, آپس میں ایک دوسرے سے گفتگو کریں گے تو کریں گے. جہنمی اتنے پریشان ہوئے ہوں گے اور اتنے ٹینشن میں رہے ہوں گے کہ یہ اپنے جسم کے اعضاء سے گفتگو کریں گے. چنانچہ اللہ نے فرمایا, وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ, جس دن اللہ کے دشمنوں کو آگ کی طرف جمع کیا جائے گا تو انہیں سب بسب کھڑا کیا جائے گا. حَتَّى إِذَا مَا جَاءُوهَا شَهِدَ عَلَيْهِمْ سَمْعُهُمْ وَأَبْصَارُهُمْ وَجُلُودُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, یہاں تک کہ جب وہاں آ جائیں گے تو ان کے خلاف ان کا کان گواہی دے گا, ان کے خلاف ان کی آنکھ گواہی دے گی, ان کے خلاف ان کی کھال گواہی دے گی, ان کے جسم کے اعضاء اعضاء گواہی دیں گے جو وہ کرتے تھے وہ بتائیں گے. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا, جب انہی کے خلاف ان کا کان گواہی دے گا اور انہی کے خلاف ان کی آنکھ گواہی دے گی, انہی کے خلاف ان کا جو ہے کیا نام ہے ان کے کھال ان کا بدن گواہی دے گا, تو کہیں گے اپنے کھال سے کہ تم نے ہمارے خلاف گواہی کیوں دی, تم نے ہمارے بارے میں اللہ کو کیوں بتایا. قالوا انتقن اللہ الذی انتق کل شیء, کہیں گے یہ خال یہ اعضاء کہ اللہ نے ہی ہم کو بولنے کی طاقت دی جس نے ہر چیز کو بولنے کی طاقت دی. وہ خلقکم اول مرہ, پہلی مرتبہ اسی نے تم کو پیدا کیا. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اور اسی کی طرف تم لوٹ کر جانے والے ہو. سورہ حامیم سجدہ آیت نمبر 19-20-21 میں. اسی طریقے سے اہل جہنم سے ابلیس بھی بات کرے گا, اہل جہنم سے ابلیس کی بھی بات چیت ہوگی.
क्या बातचीत होगी। कारी ने किराम उसको मुलाहजा फरमाए, किस तरह से आज इबलीस लोगों को कुफर की तरफ ले जाता है, किस तरह से जहन्नम की तरफ ले जाता है, किस तरीके से नेकियों के रास्ते से हटाने की कोशिश करता है, मगर कल क़यामत के दिन ये बरात का इजहार करेगा। वकाल शैतानु लम्मा कुदियल अम्रु इन्नल्लाह वअदकुम वअदल हक ववअदतुकुम फअखलफतुकुम। और शैतान कहेगा जब फैसला हो जाएगा मामलात का, जन्नती जन्नत में, जहन्नमी जहन्नम में, तो शैतान कहेगा कि बेशक अल्लाह ने तुमसे हक का वादा किया और मैंने तुमसे वादा किया तो वादा की खिलाफी की। मैं तुमसे कहता था हमारे साथ आओ तुमको जन्नत मिलेगी, हमारे साथ आओ तुम्हें कोई अजाब नहीं पहुंचेगा, तो मैंने वादा खिलाफी की। वमा कान ली अलैकुम मिन सुल्तान, और याद रखना मेरे पास कोई ताकत नहीं थी, मेरे पास तुम्हारे ऊपर कोई कंट्रोल नहीं था, सिवाय इसके इल्ला दाउतुकुम फस्तजब तुम ली, मैंने तुमको पुकारा, मैंने तुमको बुलाया तो तुमने मेरी पुकार को कबूल कर लिया। फला तलूमूनी, तो मुझे मलामत ना करो। वलूमू अनफुसकुम, अपने आप को मलामत करो। मा अना बिमुसरिखिकुम, मैं तुम्हारे काम कुछ नहीं आ सकता, और मा अंतुम बिमुसरिखी, और ना तुम्हारे काम आ सकते हो, ना तुम्हारे लिए चीख सकते हो, ना मैं तुम्हारे लिए सीख सकता हूँ, ना तुम्हारी मदद कर सकते हो, ना मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। इन्नी कफरतु बिमा अशरकतुमूनी मिन क़ब्ल, मैं इनकार करता हूँ उससे जो तुमने मुझे शरीक ठहराया अल्लाह ताला का इससे कबल। इन ज़ालिमीन लहुम अज़ाबुन अलीम, याद रखो ज़ालिमों को दर्दनाक अज़ाब है। साफ कहता है इबलीस, मैं इनकार करता हूँ जो तुमने मुझे शरीक ठहराया, जो तुमने मेरी बातों को माना, मैं आज उससे पीछे हटता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया ज़ालिमों के लिए दर्दनाक अज़ाब है, सूरह इब्राहिम की आयत नंबर 22 है। नाज़रीन किराम, ये तो बात हो गई अहले जहन्नम का मुकालमा करने और बातचीत करने और हर एक से परेशान होकर के गुफ्तगू करने के ताल्लुक से। आइए इस नशस्त में एक चीज़ और हम और जानें कि अहले जहन्नम किस तरीके से जहन्नम में अफसोस करेंगे, किस तरीके से उनकी हसरतें होंगी, किस तरीके से ये नादिम होंगे, किस तरीके से ये पछताएंगे, किस तरीके से ये शर्मिंदा होंगे, और अल्लाह तबारक व तआला से इस बात का मुतालबा करेंगे कि ऐ अल्लाह तू दुनिया में एक मौका के लिए मुझे भेज दे, एक मौका के लिए दुनिया में दोबारा जाने दे। किस तरीके से हसरत करेंगे, अफसोस करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया सूरह फजर में वजीअ यौमइज़िन बिजहन्नम यौमइज़िन यतज़क्करुल इंसान व अन्ना लहु ज़िक्रा यकूलु या लैतनी क़द्दमतु लिहयाती। वह जहन्नम को लाया जाएगा और उस दिन इंसान नसीहत हासिल करेगा, मगर उसको नसीहत हासिल करना कहाँ है, नसीहत हासिल करने का सवाल क्या है, और कहेगा या लैतनी क़द्दमतु लिहयाती, हाय काश मैंने आखिरत की जिंदगी के लिए कुछ अमल किया होता, हाय काश मैंने कुछ निकियाँ की होती। इसी तरीके से सूरह मुल्क में वक़ालू लौ कुन्ना नस्मउ औ नअक़िलु मा कुन्ना फ़ी अस्हाबिस सईर फ़अतरफू बिज़म्बिहिम फ़सुहक़न लि अस्हाबिस सईर। वो कहेंगे अगर हम सुने होते, हम समझे होते, तो आज जहन्नमियों में से नहीं होते, उन्होंने अपने गुनाहों का इतराफ़ किया, तो ऐसे जहन्नम वालों के लिए दूरी है। इसी तरीके से अल्लाह ने सूरह फुरकान आयत नंबर 27, 28, 29 में फरमाया वयौम यअज़्ज़ुज़्ज़ालिमु अला यदैहि, जिस दिन जालिम अपने दोनों हाथों को चबाएगा, काटेगा मारे गम और अफसोस और टेंशन के, यकूलु या लैतनी इत्तखज़्तु मा रसूल सबीला, कहेगा हाय काश मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रास्ता अपनाया होता, मैंने रसूल का तरीका इख्तियार किया होता। या वैलता लैतनी लम अत्तखिज़ फलाना खलीला, हाय काश मैंने फ़लाँ को दोस्त ना बनाया होता, उसने मुझको गुमराह कर दिया, उसने मुझको बर्बाद कर दिया। और इसी तरीके से लक़द अदल्लनी अनि ज़िक्री बादा इज़ जाअनी, उसने मुझको गुमराह कर दिया जिक्र के आने के बाद। वकान शैतानो लिल इंसान खजूला, इंसान को शैतान रसुआ ही करने वाला है। इसी तरीके से अल्लाह ने साथ फरमाया यौम तुक़ल्लब वुजूहुहुम फिन्नार यकूलूना या लैतना अतअन अल्लाह व अतअन रसूला, जिस दिन उनके चेहरे जहन्नम पर उल्टे पलटे जाएंगे, कहेंगे हाय काश हमने अल्लाह उसके रसूल की इताअत की होती। इसी तरीके से अल्लाह ताला ने सूरह जुमर आयत नंबर 55, 56 और 57 फरमाया वत्तबिउ अहसना मा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम मिन क़ब्ल अन यातियकुमुल अज़ाब बग़्ततन व अंतुम ला तश्उरून। ऐ लोगो, अल्लाह ने जो कुरान नाजिल किया है उसकी अच्छी तरह से पैरवी करो, शरीयत की पैरवी करो, दीन पर चलो, जो तुम्हारे रब की जानिब से नाजिल किया गया उसके इत्तिबा करो, कबल इसके कि अचानक अजाब आ जाए और तुम्हें महसूस तक ना हो।
محسوس تک نہ ہو احساس نہ کر پاؤ ان تقول نفس یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ اس وقت کوئی شخص کہے گا کوئی انسان کہے گا ہائے افسوس میں نے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے تعلق سے کوتاہی کی وَإِن كُنْتُ لَمِنَ السَّاخِرِينَ اور میں تو مذاق اڑانے والوں میں سے تھا اَوْ تَقُولَ لَوْ أَنَّ اللَّهَ هَدَانِ لَكُنْتُ مِنَ الْمُتَّقِينَ یا اس وقت یہ کہو کہ اگر اللہ نے مجھے ہدایت دی ہوتی تو میں متقیوں میں سے ہو جاتا تو وہاں افسوس کرنے سے بہتر ہے کہ آج دنیا میں تم اس کی فکر کرو آج دنیا کے تعلق سے اس کے لئے تیاری کرو آج دنیا میں اس کے لئے جو ہے بھاگ دوڑ کرو تو اللہ تبارک و تعالی نے بیان کیا ہے کہ وقت نہ آ جائے کہ تم کہو کہ ہم نے جو اللہ تعالی کے حق میں کوتاہی کی اس پر افسوس ہے ہم مذاق اڑاتے تھے اس پر افسوس ہے ہم نے اللہ تبارک و تعالی ہدایت دیتا تو متقیوں میں سے ہو جاتے ایسا موقع نہ آئے اسی طریقے سے سورہ حق کا آیت نمبر 25 و 27 میں اللہ نے ارشاد فرمایا وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهُ وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهُ يَا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَاضِيَةِ یہ سورہ حق کا میں اللہ نے پہلے اہل ایمان کا تذکرہ کیا ہے جن کے نامے اعمال کو ان کے داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وہاں پر وہ بہت خوش ہوں گے اور لوگوں سے کہیں گے کہ آؤ میرا نامے اعمال پڑھ لو اور میرا نامے اعمال دیکھ لو اور جو ہے وہ بہت زیادہ خوش ہوں گے جبکہ اس کے مقابل جہنمیوں کو جب نامے اعمال دیا جائے گا وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ جن کے نامے اعمال کو ان کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ تو وہ کہیں گے ہائے کاش مجھ کو میرا نامے اعمال نہ دیا گیا ہوتا وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ مجھے اپنا حساب معلوم ہی نہ ہوتا میرا نام عمر مجھے پتہ ہی نہیں ہوتا تو بہت اچھا ہوتا یا لیتہا کانت القاضیہ ہائے کاش یہ موت فیصلہ کن ہوتی یعنی ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کاش مجھے نام عمل نہ ملتا میں جانتا ہی نہیں یہ جنت اور جہنم کا فیصلہ ہی نہیں ہوتا تو بہت اچھا رہتا تو ناظرین کرام آپ دیکھ رہے ہیں کہ جہنمی جہنم میں افسوس کریں گے نادم ہوں گے شرمندہ ہوں گے اس لئے ضرورت ہے اس بات کی کہ آج انسان ندامت کرے آج انسان شرمندہ ہو آج انسان افسوس کرے کہ میں حق پر نہیں چل رہا ہوں مجھ سے نمازیں چھوٹ رہی ہیں مجھ سے فلاں گناہ ہو رہا ہے اور وہ آج جو ہے کہ شرمندہ ہو کر کے افسوس کر کے اپنی زندگی کی اصلاح کرنے کی کوشش کرے ورنہ قیامت کے دن جس طریقے سے جہنمی افسوس کریں گے شرمندہ ہوں گے اور ندامت کا اظہار کریں گے نادم ہوں گے اسی طریقے سے انسان کو نادم ہونا پڑے گا لیکن ناظرین کرام اس ندامت کا کوئی فائدہ اس افسوس کا کوئی فائدہ اس مسلمی کا کوئی فائدہ کیا انہیں سے کوئی فائدہ ملا اللہ رب العزت نے فرمایا ذلیل و رسوا ہو کر کے اسے پڑے رہو جہاں بھی ہے ندامت اور شرمندگی کی بات اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی ندامت قبول نہیں کیا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جو زندگی دی ہے اور یہ جو عمر دی ہے یہ اسی لیے دی ہے کہ تاکہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے بچنے کے لیے تیاری کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن چیزوں کو فرض قرار دیا ہے ہم ان کو ادا کریں اور جن چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے حرام قرار دیا ہے ہم ان سے بچیں تو ناظرین کرام یہ بہت ہی اہم جو ہے وقت ہے اور بہت اہم موڑ ہے ہمارے لیے کہ ہم اس بات کو سوچیں کہ کل قیامت کے دن ہمیں افسوس نہ کرنا پڑے شرمندگی کا اظہار نہ کرنا پڑے اور ندامت کا اظہار نہ کرنا پڑے اس کے بعد ناظرین کرام ہم آپ کے سامنے جو بات رکھنا چاہتے ہیں کہ جہنم کے عذاب کو بیان کرنے کے بعد جہنم کے کھانوں کو بیان کرنے کے بعد اہل جہنم کے بستر کو بیان کرنے کے بعد جہنم کے سانپ اور بچھو کو بیان کرنے کے بعد آگ کو بیان کرنے کے بعد وہاں کے ہولناکی کو بیان کرنے کے بعد اور کس طریقے سے جہنمی ایک دوسرے سے بات چیت کریں گے مختلف جہاز سے ان کے مکالمات ہوں گے اس طرح سے اس کو بیان کرنے کے بعد ناظرین کرام ہمارے پاس ایک چیز اور بیان کرنا چاہیں گے جس کا تعلق اسی جہنم کے عذاب سے ہے اور وہ ہے عذاب قبر ہے عذاب قبر ناظرین کرام کیا ہے اس کو ہم جانیں عذاب قبر کہتے ہیں ناظرین کرام کہ جب بندہ مر جاتا ہے اور مرنے کے بعد اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے جبکہ قیامت نہیں آئی ہے اور موت یہ چھوٹی قیامت ہے اس مرنے کے بعد وہ برزخی زندگی میں جاتا ہے اس برزخی زندگی میں بھی عذاب ہوتا ہے اس برزخی زندگی میں بھی سزائیں ہوتی ہیں جو اللہ کے موحد بندے ہیں اللہ تبارک و تعالی انہیں نعمتوں سے نوازتا ہے
جو اللہ کے سچے اور پکے بندے ہیں اہل ایمان بندے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں نعمتوں سے نوازتا ہے اور جو اللہ کے ساتھ کفر کرنے والے اور شرک کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں عذاب دیتا ہے اور یہ عذاب کا سلسلہ یہیں عذاب قبر سے ہی شروع ہو جاتا ہے اسی لیے کہا جاتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مسند صحیح ثابت ہے قبر یہ آخرت کی سب سے پہلی منزل ہے جو مر گیا اس کی قیامت قائم ہو گئی اور وہ برزخی زندگی میں گیا نعمتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا عذاب کا سلسلہ شروع ہو گیا اس لیے ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان سارے کاموں سے بچیں کہ جن کاموں کی وجہ سے قبر کے عذاب کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے برائے ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک لمبی حدیث میں بڑی تفصیل کے ساتھ نبی علیہ السلام نے بیان کیا ہے دراصل اللہ کے نبی علیہ السلام ایک جنازے میں شرکت کے لیے گئے ہوئے تھے وہاں پر نبی علیہ السلام نے کچھ واعظ و نصیحت کی باتیں کہی اللہ کے نبی علیہ السلام نے بیان فرمایا ہے کہ جب ایک بندے کو دفنایا جاتا ہے اور اس کے قبر میں اس کو رکھا جاتا ہے اگر وہ بندہ مومن ہوتا ہے تو اس کے پاس بہت ہی اچھے خوبصورت فرشتے آتے ہیں خوشبو کے ساتھ آتے ہیں اور ریشم کے کپڑے کے ساتھ آتے ہیں اور وہ آنے کے بعد بندے کو قبر میں اٹھاتے ہیں اور اٹھا کر کے بٹھاتے ہیں اور اس سے تین سوال کرتے ہیں اگر بندہ مومن ہے تو تینوں سوال کا جواب آسانی کے ساتھ دے دیتا ہے کیا تین سوال ہوتے ہیں ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ تمہارا رب کون ہے اور دوسرا سوال ہوتا ہے تمہارا دین کیا ہے اور تیسرا سوال ہوتا ہے کہ تمہارے نبی کون ہیں یہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے بارے میں پوچھا جاتا ہے بندہ مومن ہوتا ہے تو کہتا ہے میرا رب اللہ ہے میرا دین اسلام ہے اور اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور پھر اس سے جو ہے کہ نبی بھی پوچھا جاتا ہے کہ تم نے یہ ساری چیزیں کہاں سے جانی تو کہتا ہے ہم نے اللہ تعالیٰ کی کتاب کو پڑھا اس سے ہمیں علم حاصل ہوا لیکن ناظرین کرام اس کے برخلاف اگر بندہ کافر ہوتا ہے نعوذ باللہ اگر منافق ہوتا ہے نعوذ باللہ تو اس کے پاس بہت ہی بدصورت اور بدبودار قسم کے فرشتے آتے ہیں اور بدبودار ٹاٹ کے ساتھ آتے ہیں اور بوری کے ساتھ آتے ہیں اس کی روح کو اس میں لپیٹنے کے لیے اور اس کے بعد آتے ہیں اور اس کو اٹھاتے ہیں بڑی سختی ساتھ اس کو اٹھاتے ہیں اور اٹھانے کے بعد اسے سوال کرتے ہیں یہی تین سوال کیا جاتا ہے چونکہ منافق تھا چونکہ کافر تھا اس لیے اس کو کچھ معلوم نہیں تھا جب وہ اس سے پوچھتے ہیں کہ تمہارا رب کون ہے تو کہتے ہیں ہاں ہاں لا ادری مجھے نہیں معلوم ہے میں نہیں جانتا ہوں مجھے کچھ نہیں پتا ہے ایسے لوگ کہتے رہے میں بھی کہتا رہا پھر سوال ہوتا ہے تمہارا دین کیا ہے تو کہتا ہے ہاں ہاں لادری مجھے نہیں معلوم ہے ایسے لوگ کہتے رہے میں بھی کہتا رہا پھر پوچھا جاتا ہے کہ اس آدمی کے بارے میں تمہارا عقیدہ کیا ہے کہتے ہیں ہاں ہاں لادری میں نہیں جانتا ہوں اس طریقے سے وہ جواب دیتا ہے پھر اس کے بعد اس کی قبر کو تنگ کر دیا جاتا ہے یہاں تک کہ قبر اتنی تنگ ہو جاتی ہے کہ اس کی ادھر کی ہڈی پسلی کی ہڈی ادھر ہو جاتی ہے ادھر کی ہڈی ادھر ہو جاتی ہے قبر میں پیس جاتا ہے اور پھر عذاب کا سلسلہ ناظرین کرام شروع ہو جاتا ہے تو قبر سے ہی عذاب کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے قبر سے ہی نعمتوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے اس لیے قبر کے بارے میں بھی انسان کو فکر مند ہونا چاہیے اور اس کے تعلق سوچنا چاہیے کہ قبر کے عذاب سے محفوظ رہے اس سے حفاظت کی دعا کرنی چاہیے اور وہ برائیاں اور وہ کام اور وہ غلطیاں جیسے کہ پیشاب کے چھینٹے سے نہ بچنا اور غیبت کرنا چغل خوری کرنا کفر کرنا شرک کرنا اور نمازیں نہ پڑھنا ان ساری برائیوں سے اپنے آپ کو دور رکھنا چاہیے کیونکہ یہ عذاب قبر کی طرف لے جاتے ہیں تو عذاب قبر بھی جہنم کے عذاب کا ایک سلسلہ ہے اور ایک حصہ ہے کیونکہ قبر جو ہے آخرت کی سب سے پہلی منزل ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عذاب قبر سے عذاب جہنم سے محفوظ رکھے ھذا ما عندی واللہ تعالیٰ عالم والحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وسلم تسلیما کثیرا